جب سایہ قد سے بڑا اور باتیں اوقات سے بڑی ہونے لگ جائیں تو سمجھ جائیں سورج غروب ہونے والا ہے۔ مشین کو زنگ لگے تو پرزے شور کرنے لگتے ہیں، اور عقل کو زنگ لگ جائے تو زبان فضول بولنے لگتی ہے۔ وقت نے ایک ہی بات سکھائی ہے، ہر تعلق، رشتہ، ناتا تب تک زندہ ہیں جب تک آپ دوسروں کے معیار اور توقعات پر پورا اترتے رہیں۔ فرصت میں یاد کرنا ہو تو کبھی مت کرنا، فرصت میں یاد کرنا ہو تو کبھی مت کرنا، میں تنہا ضرور ہوں مگر فضول نہیں۔ بھروسہ سٹیکر جیسا ہوتا ہے، دوسری بار پہلے جیسا نہیں چپکتا۔ انسان ایک ایسا غافل منصوبہ ساز ہے کہ وہ اپنی ساری پلاننگ میں کبھی اپنی موت کو شامل ہی نہیں کرتا۔